नाजरीन आदाब, उर्दू लाइव के इस नए शुमारे में आप सभी का इस्तकबाल है। आपको ये प्रोग्राम पसंद आ रहा है। आपके अच्छे अच्छे कमेंट्स और फीडबैक हमें अक्सर मिलते रहते हैं। आप सबों का तहे दिल से शुक्रिया। दोस्तों, उर्दू ज़बान हमारी तहजीब और सकाफत की अमीन है। इसे ज़िंदा रखने के लिए इसके रस्मुल ख़त को ज़िंदा रखना बहुत ज़रूरी है। आप में से जिनकी मादरी ज़बान उर्दू है वो अपने घरों में उर्दू रिसाले और उर्दू अखबार का एहतमाम करें और बच्चों को उर्दू लिखना और पढ़ना ज़रूर सिखाएं। आप में से जिनकी मादरी ज़बान उर्दू नहीं है और वो उर्दू की शायरी और उर्दू का लुत्फ़ लेते हैं, उन्हें हम इस यकीन के साथ कह सकते हैं कि अगर वो रस्मुल ख़त सीख लें तो उनका ये लुत्फ़ दुगुना हो जाएगा। आजकल YouTube पे उर्दू सिखाने के बहुत सारे प्रोग्राम अवेलेबल हैं, आप उनसे इस्तेफादा कर सकते हैं। दोस्तों, उर्दू को लेकर हमारे दरमियान कुछ गलतफहमियां भी हैं। हम जो आम फहम हिंदी बोलते हैं उसमें बहुत सारे अल्फाज उर्दू के शामिल हैं। हम ये नहीं बोलते कि मेरे सर में पीड़ा हो रही है, ये बोलते हैं कि मेरे सर में दर्द हो रहा है। दर्द एक उर्दू लफ्ज़ है। उसी तरह किताब, कोशिश, ज़मानत और न जाने और कितने लफ्ज़ जो सुबह से शाम तक हम बोलते हैं वो उर्दू के ही इस्तेमाल करते हैं। अगर ये अल्फाज आप अपनी ज़बान से निकाल दें तो फिर शायद हिंदी इतनी अच्छी रसीली ना हो। आखिर क्या वजह है कि उर्दू इतनी शीरीं ज़बान है? अगर इसकी तारीख़ को देखें तो आप पाएंगे कि दरअसल उर्दू में तमाम बोली, देसी बोली और ज़बानों का रस शामिल है। ये बात अपने में दुरुस्त है कि जिस तरह अंग्रेज़ी ज़बान में फ्रेंच और जर्मन वर्ड के इस्तेमाल से कुछ मजबूत हुई अंग्रेज़ी ज़बान, उसी तरह उर्दू भी पर्शियन और अरबिक और टर्किश वर्ड से मजबूत हुई। लेकिन अगर इसकी बुनियाद देखें तो ये बिल्कुल देसी ज़बान है। आप में से बहुत लोगों को ये बात मालूम नहीं होगी कि पूजा पाठ और श्लोकों की ज़बान संस्कृत से बहुत सारे अल्फाज उर्दू में आए हैं। मसलन अगर हम उर्दू में सुनसान बोलते हैं तो ये संस्कृत के शून्य, एम्प्टी और स्थान, जगह, शून्य स्थान यानी सुनसान। उसी तरह अगर हम सलीस उर्दू में साफ सुथरा बोलते हैं तो साफ एक अरबिक वर्ड है और सुथरा संस्कृत से आया है। और अगर हम लिंग्विस्टिक के माहिरीन की बात माने तो उर्दू ज़बान के 50% से ज़ायद अल्फाज संस्कृत से आए हैं। तो अगर 50% संस्कृत से आए हैं तो इनके अलावा ब्रजभाषा, भोजपुरी, मैथिली, गुजरी, मराठी, अवधी, हरियाणवी, तो ये सारे के सारे देसी ज़बानों के अल्फाज उर्दू में रचे बसे हुए हैं। तो ये पूरी की पूरी एक हिंदुस्तानी ज़बान है और इसकी हिफाजत, उसके फ़रोग़ हम तमाम हिंदुस्तानियों का फरीज़ा है। हमने इस मौजू उर्दू के इस खूबसूरत सफ़र पे अपने उर्दू लाइव के दूसरे शुमारे में भी बताया था, आप उसे भी देखें। इन बातों पे भी गौर करें और उर्दू रस्मुल ख़त की हिफाजत करें। अगर उर्दू रस्मुल ख़त ज़िंदा रहेगी तो उर्दू ज़बान ज़िंदा रहेगी। उर्दू ज़बान ज़िंदा रहेगी तो हमारी हिंदी भी इतनी ही रसीली बनी रहेगी। और आइए दोस्तों, अब शेर व शायरी का सिलसिला शुरू करते हैं। आज हम जिस शायरा की बात करने जा रहे हैं उनकी पहली किताब जब मंज़र आम पे आई, जो कि उनके मजमुआ कलाम था, तो उसके आते ही वो इतनी मकबूल हुई कि 6 माह के अंदर ही अंदर उस किताब का दूसरा एडिशन लॉन्च करना पड़ा। और आज भी वो जिन शायर और शायरा की किताब सबसे ज़्यादा बिकती है उसमें से अगर 2 या 3 नाम लिए जाएं तो एक नाम परवीन शाकिर का होगा। बकू फैल गई बात शनासाई की, वाह वाह, बकू फैल गई बात शनासाई की,
اس نے خوشبو کی طرح میری پذیر آئی. وہ کہیں بھی گیا لوٹا تو میرے پاس آیا. وہ کہیں بھی گیا لوٹا تو میرے پاس آیا. بس یہی بات ہے اچھی میرے ہر جائی کی. وہ کہیں بھی گیا لوٹا تو میرے پاس آیا. بس یہی بات ہے اچھی میرے ہر وہ کہیں بھی گیا لوٹا تو میرے پاس آیا. بس یہی بات ہے اچھی میرے ہر جائی کی کہ کیسے کہہ دوں کہ مجھے چھوڑ دیا ہے اس نے. کیسے کہہ دوں کہ مجھے چھوڑ دیا ہے اس نے. بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی. کیسے کہہ دوں کہ مجھے چھوڑ دیا ہے اس نے. بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی. اور اب حسب حکم صدبگ میں سے ایک غزل. بادباں کھلنے سے پہلے کا اشارہ دیکھنا. بادباں کھلنے سے پہلے کا اشارہ دیکھنا. میں سمندر دیکھتی ہوں تم کنارہ. بادباں کھلنے سے پہلے کا اشارہ دیکھنا. میں سمندر دیکھتی ہوں تم کنارہ دیکھنا. یوں بچھڑنا بھی بہت آسان تھا اس سے مگر. یوں بچھڑنا بھی بہت آسان تھا اس سے مگر. جاتے جاتے اس کا وہ مڑ کر دوبارہ دیکھنا. یوں بچھڑنا بھی بہت آسان تھا اس سے مگر. جاتے جاتے اس کا وہ مڑ کر دوبارہ دیکھنا. کہ کس شباہت کو لیے آیا ہے دروازے پہ چاند. کس شباہت کو لیے آیا ہے دروازے پہ چاند. اے شب ہجراں ذرا اپنا ستارہ دیکھ. کس شباہت کو لیے آیا ہے دروازے پہ چاند. اے شب ہجراں ذرا اپنا ستارہ دیکھنا. اور آخری شعر ہے کہ آئینے کی آنکھ ہی کچھ کم نہ تھی میرے لیے. آئینے کی آنکھ ہی کچھ کم نہ تھی میرے لیے. جانے اب کیا کیا دکھائے گا تمہارا دیکھ. آئینے کی آنکھ ہی کچھ کم نہ تھی میرے لیے. جانے اب کیا کیا دکھائے گا تمہارا دیکھ. بہت ہی پیاری شاعرہ تھی. شاعری کے اعتبار سے بھی اور شخصیت کے اعتبار سے بھی. انہوں نے بہت کم عرصے میں بہت زیادہ شہرت حاصل کی اور وہ اتنی مقبول ہوئی کہ اپنے نہ صرف خواتین شاعروں میں وہ سب سے زیادہ مقبول تھی بلکہ اپنے عہد کے مرد شعراء کے مقابلے میں بھی ان کی مقبولیت بہت زیادہ. پروین شاکر صاحبہ کی 6 کتابیں شائع ہوئی ہیں. ان کی غزلوں کو مہندی حسن، ٹینا ثانی جیسی گائکوں نے گایا. آئیے ان کی ایک مشہور غزل شائستہ زاہد صاحبہ کی آواز میں سنتے ہیں. وہ تو خوشبو ہے ہواؤں میں بکھر جائے گا. وہ تو خوشبو ہے ہواؤں میں بکھر جائے گا. مسئلہ پھول کا ہے پھول کدھر جائے گا. ہم تو سمجھے تھے کہ ایک زخم ہے بھر جائے گا. ہم تو سمجھے تھے کہ ایک زخم ہے بھر جائے گا. کیا خبر تھی کہ رگے جاں میں اتر جائے گا. وہ ہواؤں کی طرح خانہ بجاں پھرتا ہے. ایک جھونکا ہے جو آئے گا گزر جائے گا. وہ جب آئے گا تو پھر اس کی رفاقت کے لیے موسم گل میرے آنگن میں ٹھہر جائے گا. آخرش وہ بھی کہیں ریت پہ بیٹھی ہوگی. تیرا یہ پیار بھی دریا ہے اتر جائے گا. مجھ کو تہذیب کے برزخ کا بنایا وارث. جرم یہ بھی میرے اجداد کے سر جائے گا. وہ تو
हवाओं में बिखर जाएगा, वो तो खुशबू है हवाओं में बिखर जाएगा। मसला फूल का है, फूल किधर जाएगा, वो तो खुशबू है हवाओं में बिखर जाएगा। दिल्ली के एक मुशायरे में एक शख्सियत को सुनने का मौका मिला था और मतला सुन के मुझे ये महसूस हुआ था कि दिल्ली को हजारों साल में बहुतों ने लूटा है, लेकिन अहले दिल्ली के दिल को लूटने वाली शख्सियत आज आई है। और वो मतला ये था कि पाबगिल सब हैं, रिहाई की करे तदबीर कौन, दस्त बस्ता शहर में खोले मेरी जंजीर कौन। इस मतला को सुनने के बाद मुझे यकीन हुआ था कि बर्र सगीर की हजारों साल की निस्वानी तहजीब की अनानियत की खुशबू अगर गज़ल में आई है तो उस गज़ल की नुमाइंदा शायरा का नाम है परवीन शाकिर। चलने का हौसला नहीं, रुकना मुहाल कर दिया। चलने का हौसला नहीं, रुकना मुहाल कर दिया। रुकना मुहाल कर दिया। इश्क के इस सफर ने तो मुझको निढाल कर दिया। चलने का हौसला नहीं, रुकना मुहाल कर दिया। इश्क के इस सफर ने तो मुझको निढाल कर दिया। ए मेरी गुल ज़मीं तुझे चाह थी एक किताब की, ए मेरी गुल ज़मीं तुझे चाह थी एक किताब की, अहले किताब ने मगर क्या तेरा हाल कर दिया। ए मेरी गुल ज़मीं तुझे चाह थी एक किताब की, अहले किताब ने मगर क्या तेरा हाल कर दिया। कि मिलते हुए दिलों के बीच और था फैसला कोई, मिलते हुए दिलों के बीच और था फैसला कोई, उसने मगर बिछड़ते वक्त और सवाल कर दिया। मिलते हुए दिलों के बीच और था फैसला कोई, उसने मगर बिछड़ते वक्त और सवाल कर दिया। अब के हवा के साथ है दामने यार मुंतजर, अब के हवा के साथ है दामने यार मुंतजर, बानुए शब के हाथ में रखना संभाल कर दिया। अब के हवा के साथ है, अब के हवा के साथ है दामने यार मुंतजर, बानुए शब के हाथ में रखना संभाल कर दिया। मुमकिना फैसलों में एक हिज्र का फैसला भी था, मुमकिना फैसलों में एक हिज्र का फैसला भी था। हमने तो एक बात की उसने कमाल कर दिया। मुमकिना फैसलों में एक हिज्र का फैसला भी था, हमने तो एक बात की उसने कमाल कर दिया। कि मेरे लबों पे मोहर थी, मेरे लबों पे मोहर थी, पर मेरे शीशा रू ने तो, मेरे लबों पे मोहर थी पर मेरे शीशा रू ने तो शहर के शहर को मेरा वाकिफ हाल कर दिया। मेरे लबों पे मोहर थी, मेरे लबों पे मोहर थी, पर मेरे शीशा रू ने तो शहर के शहर को मेरा वाकिफ हाल कर दिया। कि चेहरा और नाम एक साथ आज न याद आ सके, चेहरा और नाम एक साथ आज न याद आ सके, वक्त ने किस शबीह को ख्वाबो ख्याल कर दिया। चेहरा और नाम एक साथ आज न याद आ सके, वक्त ने किस शबीह को ख्वाबो ख्याल कर दिया। आखिरी शेर इस गजल का कि मुद्दतों बाद उसने आज मुझसे कोई गिला किया, मुद्दतों बाद उसने आज मुझसे कोई गिला किया, मनसबे दिलबरी पे क्या मुझको बहाल कर दिया। मुद्दतों बाद उसने आज, मुद्दतों बाद उसने आज
مجھ سے کوئی گلا کیا منصب دل بری پہ کیا مجھ کو بحال کر دیا بہت اچھا بہت ایک اور غزل کے ارشاد۔ شعر کہ حرف تازہ نئی خوشبو میں لکھا چاہتا ہے، واہ حرف تازہ نئی خوشبو میں لکھا چاہتا ہے، باب ایک اور محبت کا کھلا چاہتا ہے، واہ باب ایک اور محبت کا کھلا کھلا چاہتا ہے، ایک لمحے کی توجہ نہیں حاصل اس کی، واہ ایک لمحے کی توجہ نہیں حاصل توجہ نہیں حاصل اس کی، اور یہ دل کہ اسے حد سے سوا چاہتا ہے، ہے واہ ایک لمحے کی توجہ نہیں حاصل اس اور کی، یہ دل اور یہ دل کہ کہ اسے حد سے سوا چاہتا ہے، ایک حجاب تہ اقرار ہے مانے ورنہ، واہ ایک حجاب تہ اقرار ہے مانے ورنہ، گل کو معلوم ہے کیا دست صبا چاہتا ہے، چاہتا ہے واہ ایک حجاب تہ اقرار ہے مانے ورنہ، گل کو معلوم ہے کیا دست صبا صبا چاہتا چاہتا ہے، ریت ہی ریت ہے اس دل میں مسافر میرے، واہ ریت ہی ریت ہے اس دل میں مسافر میرے، اور یہ صحرا تیرا نقشے کفے کفے پا پا چاہتا ہے واہ ریت ہی ریت ہے اس دل میں مسافر میرے، آہا۔ اور یہ صحرا تیرا نقشے نقشے کفے کفے پا پا چاہتا چاہتا ہے، یہی خاموشی کئی رنگ میں ظاہر ہوگی، واہ یہی خاموشی کئی رنگ میں ظاہر ہوگی، اور کچھ روز کہ وہ شوق کھلا کھلا چاہتا ہے، چاہتا ہے بہت اچھا یہی خاموشی واہ۔ کئی رنگ میں ظاہر ہوگی، اور کچھ روز کہ وہ شوق کھلا چاہتا ہے، رات کو مان لیا دل نے مقدر لیکن، رات کو مان لیا رات کو مان لیا دل نے مقدر لیکن، رات کے ہاتھ پہ اب کوئی دیا چاہتا ہے، چاہتا ہے رات کو مان لیا دل نے مقدر رات لیکن، کے ہاتھ پہ اب رات کوئی کے دیا ہاتھ چاہتا پہ اب کوئی دیا چاہتا ہے۔ آخری شعر ہے کہ تیرے پیمانے میں گردش نہیں باقی ساقی، واہ تیرے پیمانے میں گردش نہیں باقی ساقی، اور تیری بزم سے اب کوئی اٹھا چاہتا اور قریب بزم سے اب کوئی اٹھا چاہتا ہے بہت اچھا 50 کے لگ بھگ سے اردو شاعری میں خواتین کا جو ایک نام ہے بطور شاعرات کے سنجیدگی سے لیا جانے لگا۔ اس سے پہلے محض خانہ پوری کے لیے ہمیں تاریخ میں کچھ نام نظر آتے ہیں، تو جو میجر 4 نام بنتے ہیں، ادا جعفری صاحبہ ہیں، زارا نگاہ ہیں، کشور ناہید ہیں، فہمیدہ ریاض ہیں۔ میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ یہ چاروں کی چاروں جو ہیں یہ کنورج ہو گئی ہیں، یہ مل گئی آ کر سنتھسائز ہو گیا ان کا پروین شاکر کی شاعری میں، کہ ان چاروں کے جو مین فیچرز آپ کہہ سکتے ہیں ان کی شاعری کی خوبیاں، وہ کم و بیش ساری کی ساری اس میں جمع ہو گئیں۔ اور اس کے ساتھ ہی پروین کا نام جو ہے وہ ایک اپنے طور پہ ریفرنس بنا، اور ہم سب یہ جانتے ہیں کہ اس کا شمار اس گروہ میں ہوتا ہے جن پر قدرت کی ایک خاص مہربانی ہوتی ہے، اور جن کو بہت جلد وہ مقام مل جاتا ہے جسے حاصل کرنے کے لیے بعض اوقات لوگوں کی عمریں صرف ہو جاتی ہیں۔ اور شاید اس میں ایک بات یہ بھی ہے کہ جو پچھلے 200-300 برس میں دنیا کی ڈیفرنٹ زبانوں میں جو بڑے رومانٹک پوئٹس ہوئے ہیں، کیٹس بھی ہے، شیلے بھی، بائرن بھی، لورکا بھی، ہمارے یہاں میرا جی بھی، تو یہ سارے وہ جس کو انگریزی محاورے میں ہم کہتے ہیں کہ لیو فاسٹ اینڈ ڈائی ینگ، یہ سارے لوگ جو ہیں یہ جلدی جلدی شاید کوئی انٹیوشن تھا، کوئی ایسی قوت تھی جو ان کو پش کر رہی تھی کہ ان کے پاس ٹائم کم ہے، چنانچہ انہوں نے بہت تھوڑی مدت میں وہ کام کیا کہ ان کا نقش جو ہے وہ ایک طرح سے ثبت ہو گیا۔ تو پروین کی شاعری پر بات کرتے ہوئے ایک میں بات آپ سے ضرور شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ یہ غالباً کوئی 2 یا 3 مہینے کے پہلے پروین کی وفات سے اس نے اسلام آباد میں ایک شعر سنایا۔ ان کی آخری کتاب میں نے مرتب کی تھی ماہ تمام کے بعد، جو آئی کفِ آئینہ، وہ ان کی ڈائریوں سے
مجھے دی گئیں تو میں نے ہی اس کو ایڈٹ کیا تھا. اس میں ایک شعر بڑا عجیب و غریب ہے جو اس نے اس شام بھی سنایا تھا, تو وہ میں شعر سے پہلے آپ کو سنانا چاہتا ہوں. وہ کہتی ہے کہ مجھے تیری محبت نے عجب ایک روشنی بخشی, مجھے تیری محبت نے عجب ایک روشنی بخشی, میں اس دنیا کو اب پہلے سے بہتر دیکھ سکتی ہوں. واہ واہ واہ. تو کبھی کبھی مجھے بڑی یہ عجیب سی فیلنگ ہوتی ہے کہ جس وقت اس کو یہ احساس ہو رہا تھا کہ وہ اس دنیا کو پہلے سے بہتر دیکھ سکتی ہے, شاید اس وقت اس کی زندگی کی آخری ریل چل رہی تھی اور اس کے بعد ایک بلینک اسکرین جو ہے وہ آ جاتی ہے. وقت سے کوئی شکایت ہے نہ افلاک سے ہے, وقت سے کوئی شکایت ہے نہ افلاک سے ہے, یہی کیا کم ہے کہ نسبت مجھے اس خاک سے ہے. وقت سے کوئی شکایت ہے نہ افلاک سے ہے, یہی کیا کم ہے کہ نسبت مجھے اس خاک سے ہے. خواب میں بھی تجھے بھولوں تو روا رکھ مجھ سے, خواب میں بھی تجھے بھولوں تو روا رکھ مجھ سے, وہ رویہ جو ہوا کا خس و خاشاک سے ہے. خواب میں بھی تجھے بھولوں تو روا رکھ مجھ سے, وہ رویہ جو ہوا کا خس و خاشاک سے ہے. کہ بزم انجم میں قبا خاک کی پہنی میں نے, بزم انجم میں قبا خاک کی پہنی میں نے, اور میری ساری فضیلت اسی پوشاک سے ہے. بزم انجم میں بزم انجم میں قبا خاک کی پہنی میں نے, اور میری ساری فضیلت اسی پوشاک سے. غزل کے کچھ. ہم نے ہی لوٹنے کا ارادہ نہیں کیا, ہم نے ہی لوٹنے کا ارادہ نہیں کیا, اس نے بھی بھول جانے کا وعدہ نہیں. ہم نے ہی لوٹنے کا ارادہ نہیں کیا, اس نے بھی بھول جانے کا وعدہ نہیں کیا. دکھ اوڑھتے نہیں کبھی بزم طرب میں ہم, دکھ اوڑھتے نہیں کبھی بزم طرب میں ہم, ملبوس دل کو تن کا لبادہ نہیں کیا. جو غم ملا ہے بوجھ اٹھایا ہے اس کا خود, جو غم ملا ہے بوجھ اٹھایا ہے اس کا خود, سر زیر بارے ساغر و بادہ نہیں کیا. جو غم ملا ہے بوجھ اٹھایا ہے اس کا خود, سر زیر بارے ساغر و بادہ نہیں کیا. کارے جہاں ہمیں بھی بہت تھے سفر کی شام, کارے جہاں ہمیں بھی بہت تھے سفر کی شام, اس نے بھی التفات زیادہ نہیں. آخری شعر ہے کہ آمد پہ تیری اترو چراغو صبح نہ ہوں, آمد پہ تیری اترو چراغو صبح نہ ہوں, اتنا بھی بود و باش کو سادہ نہیں. آمد پہ تیری اترو چراغو صبح نہ ہو, اتنا بھی بود و باش کو سادہ نہیں. پورا پاکستان ہندوستان بلکہ جہاں جہاں بھی اردو زبان بولی جاتی ہے پڑھی جاتی ہے وہاں پروین کو سب پسند کرتے ہیں. کچھ تو ہوا بھی سرد تھی, کچھ تھا تیرا خیال بھی, کچھ تو ہوا بھی سرد تھی, کچھ تھا تیرا خیال بھی, دل کو خوشی کے ساتھ ساتھ ہوتا رہا ملال بھی. کچھ تو ہوا بھی سرد تھی, کچھ تھا تیرا خیال بھی, دل کو خوشی کے ساتھ ساتھ ہوتا رہا ملال بھی. بات وہ آدھی رات کی, رات وہ پورے چاند کی, بات وہ آدھی رات کی, رات وہ پورے چاند کی, چاند بھی عین چیت کا, اس پہ تیرا جمال بھی, اس پہ تیرا جمال بھی, کہ سب سے نظر بچا کے وہ مجھ کو کچھ ایسے دیکھتا, سب سے نظر بچا کے وہ مجھ کو کچھ ایسے دیکھتا, ایک دفعہ تو رک گئی
गर्दिशे माहो साल की। वाह वाह सबसे नजर बचा के वो मुझको कुछ ऐसे देखता, एक दफा तो रुक गई गर्दिशे माहो साल वाह की, वाह कि दिल तो चमक सकेगा क्या फिर भी तरश के देख लें। दिल तो चमक सकेगा क्या फिर भी तरश के देख लें, शीशा गराने शहर के हाथ का ये कमाल भी। वाह दिल तो चमक सकेगा क्या फिर भी तरश के देख लें, शीशा गराने शहर के हाथ का ये कमाल भी, कि उसको न पा सके थे जब दिल का अजीब हाल था। वाह उसको न पा सके थे जब दिल का अजीब हाल था, अब जो पलट के देखिए बात थी कुछ मुहाल थी। अब जो पलट के देखिए वाह वाह बात थी कुछ मुहाल भी। और फरासा जी कि मेरी तलब था एक शख्स वो जो नहीं मिला तो फिर, वाह मेरी तलब था एक शख्स वो जो नहीं मिला तो फिर, हाथ दुआ से यूं गिरा भूल गया सवाल भी। मेरी तलब था एक शख्स वो जो नहीं मिला तो फिर, हाथ दुआ से यूं गिरा भूल गया सवाल भी। और आखिरी शेर है कि शाम की नासमझ हवा पूछ रही है एक पता, शाम की नासमझ हवा पूछ रही है एक पता, मौजे हवाए कुए यार कुछ तो मेरा ख्याल। शाम वाह, वाह, की नासमझ हवा वाह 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 पूछ रही है एक पता, मौजे हवाए कुए यार कुछ तो मेरा ख्याल। कमाल ज़ब्त को खुद भी तो आज़माऊंगी, कमाल ज़ब्त को खुद भी तो आज़माऊंगी, मैं अपने हाथ से उसकी दुल्हन सजाऊंगी, मैं अपने हाथ से उसकी दुल्हन सजाऊंगी, सुपुर्द करके उसे चांदनी के हाथों में, सुपुर्द करके उसे चांदनी के हाथों में, मैं अपने घर के अंधेरों को लौट आऊंगी, बदन के कर्ब को वो भी समझ ना पाएगा, बदन के कर्ब को वो भी समझ ना पाएगा, मैं दिल में रोऊंगी आँखों से मुस्कुराऊंगी, मैं दिल में रोऊंगी आँखों से मुस्कुराऊंगी। वो क्या गया कि रिफाकत के सारे लुत्फ गए, वो क्या गया कि रिफाकत के सारे लुत्फ गए, मैं किससे रूठ सकूंगी किसे मनाऊंगी, अब उसका फन तो किसी और से हुआ मंसूब, अब उसका फन तो किसी और से हुआ मंसूब, मैं किसकी नज़्म अकेले में गुनगुनाऊंगी, वो एक रिश्ता बेनाम भी नहीं लेकिन, वो एक रिश्ता बेनाम भी नहीं लेकिन, मैं अब भी उसके इशारों पे सर झुकाऊंगी, बिछा दिया था गुलाबों के साथ अपना वजूद, बिछा दिया था गुलाबों के साथ अपना वजूद, वो सो के उठे तो ख्वाबों की राख उठाऊंगी, वो सो के उठे तो
ख्वाबों की राह उठाऊंगी। जवाब ढूंढ रहा था नई मोहब्बत का, जवाब ढूंढ रहा था नई मोहब्बत का। वो कह रहा था कि मैं उसको भूल